Assalamu alaikum, my dear students of class 10th. Today I am going to teach you a short story. The name of the short story is The Servant. The short story is written by S.T. Semiano. First of all, let us go through the introduction of the story and some thing about the author to provide you some information about the author. The story is written by Semiano, who was born in 1868 in a peasant family in Russia. तो रशिया का रहने वाला है सेमियानो। एक किसान घर में ख़ानदान में पैदा हुआ और 1922 में उसकी मौत हो गई। In his work, sincerity is chief characteristic because it deals with the most important class of Russia. तो उसके इस काम में जो इसने मेहनत की उसमें वो कहता है कि सिंसियरिटी जो है, हमदर्दी जो है, ये बहुत बड़ा उसूल है, क्योंकि ये रशिया के एक ख़ास तबके से ताल्लुक़ रखता है। द पीजेंट्री जो किसान ख़ानदान है, तो इसमें जो है ये इसमें सिंसियरिटी जो है ये ज़रूरी होनी चाहिए। विच सेमियानो नोज एज ओनली ए पीजेंट। तो सेमियानो इसको जानता है बतौर एक किसान की, क्योंकि किसान घर में पैदा हुआ है। तो किसान के लिए ज़रूरी है कि उसमें क्या होनी चाहिए, सिंसियरिटी होनी चाहिए, दूसरे की हमदर्दी होनी चाहिए, दूसरे के साथ आजिज़ी के साथ पेश आना चाहिए। हु हिमसेल्फ लिव्स द हार्ड लाइफ ऑफ ए पीजेंट, जो खुद भी एक सख्त मेहनत कश किसान की ज़िंदगी गुजारता है, कैन नो, वो जान सकता है कि किसान की ज़िंदगी गुजारना ये बहुत मुश्किल काम है। द फॉर्म ऑफ द स्टोरीज फुल्ली कॉरस्पॉन्ड्स टू द कंटेंट्स, इट इज़ सीरियस एंड सिंपल। तो जो इस स्टोरी का जो अंदाज़ है ये सीधा, जो इसका जो कंटेंट है उसके साथ उसका ताल्लुक़ है। इट इज़ सीरियस एंड सिंपल। तो कहानी जो है ये बहुत सख्त और इन्हें इस पर गौर करना बहुत ज़रूरी है और बहुत आसान सी दलील है, स्टोरी है, समझना बहुत आसान है, लेकिन इस पर गौर करने की ज़रूरत है। एंड द डिटेल्स आर ऑलवेज करेक्ट, और जो डिटेल्स इसमें हैं, वाक़ात हैं, तफसील है, ये बिल्कुल सही है। देयर आर नो फॉल्स नोट्स, तो इसमें कोई गलत या झूठी बात इसमें नहीं है। व्हाट इज़ पर्टिकुलरली गुड इज़ द फिगरेटिव लैंग्वेज ऑफ द पर्सनस इन द स्टोरीज। तो सबसे अच्छी चीज़ जो इसमें है खुसूसी तौर, वो फिगरेटिव लैंग्वेज है, यानी जिसमें इशारे हैं दिए गए हैं और फिगर्स दिए गए हैं। तो ये इन पर्सन्स की जो है कहानी है, इसमें फिगरेटिव लैंग्वेज को इस्तेमाल किया गया है, विच इज़ फ्रीक्वेंटली क्वाइट न्यू, जो बिल्कुल एक नई चीज़ है। एंड ऑलवेज आर्टलेस एंड स्ट्राइकिंगली पावरफुल, और जो बिल्कुल आर्टलेस है, विदाउट आर्ट, और बहुत मजबूत है, छूने वाली। तो इसका जो थीम है इस स्टोरी का, दिस इज़ ए टचिंग स्टोरी ऑफ ए पीजेंट लैड। ये एक किसान लड़के की कहानी है, उसके बारे में एक कहानी है जो छूने वाली है, जिस पर गौर करना है, जो दिल को टच करती है इंसान को। जरासीम कम्स टू मॉस्को टू फाइंड हिमसेल्फ ए प्लेस। जरासीम एक लड़का है जो मॉस्को में आता है
جگہ ڈھونڈنے کے لیے، کام ڈھونڈنے کے لیے، اینڈ ود دا انفلوئنس آف اے کنٹری مین آف ہز، اور ایک دیہاتی آدمی کی وساطت سے، اس کے انفلوئنس سے، اس کے اثر رسوخ سے، جو ایک کوچ مین ہے، ایک تاجر کے گھر میں، جو بہت بڑا تاجر ہے، اس کے گھر میں بطور کوچ مین کام کرتا ہے، ہو از لیونگ ود اے ویلتھی مرچنٹ، اور ایک بہت امیر سوداگر کے ساتھ رہتا ہے. ہی ہیئر گیٹس دا پوزیشن آف اسسٹنٹ جینیٹر، تو وہاں اس گھر میں اس کو ایک نوکر کا کام ملتا ہے. انہیں صفائی کا کام کرنا، مزدوروں کے ساتھ جانا، یہ کام اس کو گھر میں مل گیا. دس پلیس واز فارمرلی آکوپائڈ بائی این اولڈ مین، تو یہ کام پہلے ایک بوڑھے آدمی کو سونپا گیا تھا، اس کام پر وہی لگا ہوا تھا. It was by the advice of his coachman that the merchant sent away the old man and in his place put the young lad. تو اس کوچ مین کی نصیحت سے، اس کی وساطت سے، اس کے اس اثر رسوخ سے یہ مرچنٹ سوداگر جو تھا وہ موٹیویٹ ہوا، اور اس نے اس جراثیم کے لیے جگہ بنا لی. اولڈ مین کو اس نے ڈسمس کیا، اس کو نکالا، اور اس کی جگہ اس جراثیم کو اپوائنٹ کیا. جراثیم کی سفارش اس کوچ مین نے اس کے پاس کی. دا لیڈ ارائیوز ان دا ایوننگ ٹو بگن ہز ورک، تو یہ لڑکا شام کو پہنچتا ہے اس تاجر کے گھر میں اور اپنا کام شروع کرنے کے لیے. اینڈ ان دا یارڈ ہیئرس دا اولڈ مینز کمپلینٹس ان دا سرونٹس روم، تو نوکر کے کمرے میں وہ اس بوڑھے آدمی کی باتیں سنتا ہے، جو شکایت کرتا ہے اپنے مالک کی کہ اس نے مجھے نکالا، اتنا کام مجھے اس کے گھر میں کیا. فار ہیونگ بین ڈسچارجڈ فار نو کاز وٹ سو ایور، اونلی ٹو میک روم فار دا ینگ فیلو. تو اس نے بوڑھا کہتا ہے کہ مالک نے مجھے بغیر کسی وجہ کے گھر سے نکالا، اس لیے کہ اس جراثیم کے لیے یہ جگہ خالی ہو، اس کو اپوائنٹ کرنے کے لیے میری جگہ، اور اس لیے مجھے اپنی وہاں سے ڈسمس کیا. دا لیڈ سڈنلی فیلز پٹی فار دا اولڈ مین، تو لڑکے اس جراثیم کو بہت رحم آتا ہے اس بوڑھے پر. اینڈ از ashamed ٹو ہیو pushed him آؤٹ، اور شرمندہ ہوتا ہے کہ میری وجہ سے اس بوڑھے کو گھر سے نکالا گیا بے رحمی کے ساتھ، اور اس کو بہت صدمہ ہوا ہے بوڑھے کو، کیونکہ اس کی بیوی بھی ہے. تو وہ کیا کرے گا، اب کس طرح اپنی زندگی گزارے گا. تو اس جراثیم کو اس پر رحم آیا. ہی ریفلیکٹس فار اے مومنٹ، تو چند لمحہ وہ سوچتا ہے، غور کرتا ہے. ویورس اینڈ فائنلی ڈیسائڈز ٹو گیو اپ دا پلیس، تو ادھر ادھر گھومتا ہے، مشق کرتا ہے ادھر ادھر، تو آخر کار وہ فیصلہ کر لیتا ہے کہ میں یہ جگہ نہیں لوں گا، میں یہاں پر کام نہیں کروں گا. وچ ہی نیڈس اینڈ وچ ہیز پلیزڈ ہم سو مچ، جس کام کی اس کو ضرورت ہے اور یہ کام مل کر یہ بہت خوش ہوا ہے. اب یہ اس کام کو چھوڑنا چاہتا ہے بوڑھے کے لیے. لرن اباؤٹ ہز ہیوملٹی ان دا اسٹوری. اب ہم اس کی عاجزی اور انکساری کے بارے میں پڑھتے ہیں اس کہانی میں آگے. تو جب ہم اس کہانی کو شروع کریں گے تو ہم دیکھیں گے کہ کس طرح یہ لڑکا جو ہے جراثیم اپنے
کام کو جو اس کو مل جاتا ہے قربان کرتا ہے اس بوڑھے کے لیے، اور اس کام کو حاصل کرنے سے انکار کرتا ہے، کیونکہ اس کو بوڑھے پر رحم آتا ہے جس کو گھر سے نکالا جاتا ہے اور اس کی جگہ اس لڑکے کو اپوائنٹ کیا جاتا ہے۔ باقی وسلم۔